बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूँ मोहम्मद आकिल। वॉइस मैसेज के ज़रिए सवालात पेश किए जाते हैं। आप भी अगर अपना सवाल हमें भेजना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर को नोट फरमा लीजिए। आज का सवाल आया है दिल्ली से, उसे अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैरियत से आकिल भाई और सब ठीक ठाक? फुआद भाई दिल्ली आपके माशाल्लाह मैसेजेस मिलते हैं और सब अल्हम्दुलिल्लाह सारे मसले मसाइल पता चलते रहते हैं। एक छोटा सा मसला और है, वो आपसे उस पर मशवरा ही चाहिए कि जरा ये पता कर दें कि सलात हाजात साबित है हदीस से पढ़ सकते हैं या नहीं पढ़ सकते जी। सलात हाजात, तो इसके बारे में थोड़ी सी जरा सा कोई हमारी हेल्प कर दीजिए, जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये हैं फुआद साहब बिल्ली मारान दिल्ली से, हमारे दोस्तों में से हैं और अल्लाह रब्बुल आलमीन इनको इनके वालिदैन को सेहत और आफियत के साथ, भाई भी हमारे दोस्त हैं जवाद भाई और इबाद भाई, सबको सलामत रखे। और जब हम दिल्ली जाते हैं तो इनके यहाँ बहुत पुरतकल्लुफ़ दावत ये लोग देते हैं, तो वो दावत फुआद भाई जल्द ही जब ये लॉकडाउन ख़त्म हो जाएगा तो इंशाअल्लाह ताला मैं हाज़िर हूँगा आपकी खिदमत में। आपके यहाँ बिल्ली मारान की लस्सी भी पीनी है और जलेबी भी बहुत शौक़ से मैं भाई जवाद के यहाँ बैठकर खाता हूँ, उसको भी खानी इंशाअल्लाह ताला। आपने जो नमाज हाजत या सलात हाजत के बारे में पूछा है, इसके बारे में कुछ तफासील मैं आपकी खिदमत में पेश करूँगा। सबसे पहले तो ये कि इस ज़िम्न में जो रिवायात पेश की जाती हैं वो चार हैं। चार रिवायात में से मुहद्दिसीन ने दो रिवायात को तो सिरे से मनगढ़ंत करार दिया है, मौजू है, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उनको बहतान बांधा है। उनको चूँकि वो मौजू है इसलिए हम उन पर गुफ्तगू ही नहीं करेंगे। वो जो ज़ईफ़ रिवायात दो हैं उन पर गुफ्तगू की जाएगी, लेकिन इससे पहले कि मैं आपकी खिदमत में उस गुफ्तगू को पेश करूँ, फ़ज़ीलत शेख डॉक्टर खालिद अल मुस्लिह से यही सवाल पूछा जा रहा है, उनका जवाब आपकी खिदमत में शेयर करना चाहता हूँ। हुक्म सलातुल हाजा वहल वही साबिता। सलातुल हाजत के बारे में पूछा जा रहा है, नमाज हाजत जिसको हम कहते हैं ना। अबू अब्दुर्रहमान मिन ओमान फी सवालिल्लाह, ओमान से अब अब्दुर्रहमान पूछ रहे हैं, जैसे आप दिल्ली से पूछ रहे हैं। इस सिलसिले में कुछ अहादीस आई हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो मंसूब की गई हैं। कुल्लहा दईफ व बादुहा मौदू। शेख फरमा रहे हैं कि वो रिवायात जो कि इस ज़िम्न में इस मौजू पर पेश की जाती हैं, मुख्तलिफ किताबों में आपने देखा होगा, तमाम की तमाम रिवायात एक तो ज़ईफ़ हैं और दूसरी जो हैं वो मौजू और मनगढ़ंत हैं। कहा जाता है कि ये दो रकातें हैं और बाज़ अहले इल्म ने उन ज़ईफ़ अहादीस से उनको बुनियाद बनाकर इन दो रकातों को साबित करने की कोशिश की है। उन दो रकात पढ़ने के बाद अपनी ज़रूरत को या अपनी जो हाजत है, अहले इल्म का मौक़िफ़ ये है कि उन ज़ईफ़ रिवायात को दलील बनाकर इन दो रकात को पढ़ा जाए और अपनी हाजत अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने पेश की जाए। शेख फरमा रहे हैं कि जितनी भी हदीस पेश की जाती हैं वो सारी की सारी या तो ज़ईफ़ है या मौजू है। लेकिन अगर एक इंसान नमाज पढ़ता है, दो रकात नमाज पढ़ता है, नफिल नमाज पढ़ रहा है, वुज़ू के बाद की दो रकात है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन से अपनी हाजत वो इन दो रकात में भी तो पूछ सकता है, दो रकात में भी तो दुआ मांग सकता है। या तहियतुल मस्जिद पढ़ रहा है, तहियतुल मस्जिद में भी वो दो रकात पढ़ता है, उसमें भी चूंकि ये मशरू है। देखिए शेख ही फरमा रहे हैं कि एक तो ज़ईफ़ रिवायात हैं और दूसरी मनगढ़ंत रिवायात हैं, और तीसरी चीज़ من كل سائل إذا صدق في سؤال سواء صلى صلاة لتلك الحاجة أو
اپنی حاجت طلب کرنے کے لیے اللہ رب العالمین سے ہمیں اگر نماز کو ہم چونکہ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کسی امر سے پریشان ہوتے تو آپ واستعینوا بالصبر والصلاۃ، شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صبر اور نماز سے مدد حاصل کیا کرتے تھے. تو صبر اور نماز کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ نمازیں کوئی بھی نماز ہو سکتی ہے، چاہے آپ وہ فرض نماز ہو چاہے وہ سنت نماز ہو، لیکن نماز حاجت، نماز جنازہ آپ کو مل جائے گی، نماز تراویح یا قیام اللیل آپ کو مل جائے گی، یا صلاۃ الجمعہ آپ کو مل جائے گی، یا صلاۃ تحیۃ المسجد آپ کو مل جائے گی، لیکن کسی صحیح حدیث سے صلاۃ الحاجت یا حاجت کی نماز کی جو بات بیان کی جاتی ہے، یہ مسئلہ بیان کیا جاتا ہے، اس نام کی کوئی نماز ہی محدثین نے نقل نہیں کی ہے. اور وہ جو دو ضعیف روایات ہیں وہ میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. سیدنا عبداللہ ابن ابو اوفی بیان کرتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کسی کو بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب یا پھر کسی بنی آدم کی طرف کوئی حاجت ہو تو وہ اچھی طرح وضو کرے اور دوسری دو رکعت ادا کر کے اللہ کی حمد و ثنا بیان کرے، اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھے اور پھر یہ کہے لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان رب العرش العظیم الحمد للہ رب العالمین اسألک موجبات رحمتک وعزائم مغفرتک والغنیمۃ من کل بر والسلامۃ من کل اثم لا تدع لی ذنبا الا غفرت ولا ہما الا فرجت ولا حاجۃ ہی لک رضا الا قضیتها یا ارحم الراحمین. اس حدیث کو جامع ترمذی میں حدیث نمبر 479 پر نقل کیا ہے، اور علامہ البانی جو محدث گزرے ہیں اس دور کے، ہمارے دور کے، انہوں نے اسے سنن ابو داؤد اور ترمذی کے حوالے سے ضعیف جداً قرار دیا ہے کہ یہ ضعیف جداً روایت ہے. اور امام ترمذی نے اس حدیث کے متعلق کہتے ہیں یہ حدیث غریب ہے اور اس کی سند پر کلام کیا گیا ہے، اور علامہ البانی نے اسے ضعیف ترغیب و ترہیب میں 416 پہ ذکر کیا ہے اور اسے ضعیف جداً قرار دیا ہے. اسی طریقے سے جو چوتھی حدیث پیش کی جاتی ہے وہ یہ کہ یا علی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا اعلمک دعا، اے علی کیا میں تجھے ایک دعا نہ سکھاؤں؟ جب تجھے کوئی غم و پریشانی ہو تو اپنے رب سے دعا کرو تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے یہ دعا قبول ہو اور تیری پریشانی اور غم دور ہو جائے. وضو کر کے 2 رکعت ادا کرو اور اللہ کی حمد و ثنا بیان کرو، اور پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھو اور اپنے لیے اور مومن مردوں اور مومن عورتوں کے لیے بخشش کی دعا کر کے یہ کلمات ادا کرو. اللہم انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیہ یختلفون. یہ جو دعا بڑی طویل دعا ہے، علامہ البانی نے اسے بھی حدیث کو الترغیب میں 417 پر ضعیف قرار دیا ہے. خلاصہ یہ ہوا کہ اس نماز کے متعلق کوئی بھی صحیح صریح روایت موجود نہیں ہے، اس لیے مسلمان کے لیے یہ نماز ادا کرنا مشروع نہیں ہے، بلکہ اس کے مقابل جو صحیح احادیث میں نمازیں اور دعائیں اور اذکار ثابت ہیں وہی کافی اور شافی ہیں انشاءاللہ تعالی. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں قرآن و سنت پر عمل کرنے والا بنائے، اور اللہ رب العالمین نے جو قرآن کریم میں ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین، اے ایمان والو صبر اور نماز سے مدد لیا کرو، بے شک خدا صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. خدا اللہ رب العالمین سب صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. تو ہمیں اور آپ کو نماز پڑھنی ہے، لیکن وہ نمازیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث سے ثابت ہیں. آپ کوئی بھی نماز پڑھیں اس کے اندر اپنی دعا اپنی زبان میں کریں، اگر عربی میں آتی ہے تو عربی میں آپ کر سکتے ہیں، لیکن آپ فرض پڑھ رہے ہوں یا سنت پڑھ رہے ہوں، تحیۃ المسجد پڑھ رہے ہوں، یا وضو کی 2 رکعت نماز پڑھ رہے ہوں، یہ رات کو اٹھ کر قیام اللیل آپ پڑھ رہے ہوں اور آپ سجدے میں ہوں اور آپ سلام سے پہلے تشہد میں ہوں، تو اللہ کے لیے ان مواقع کو غنیمت سمجھیں اور اپنے رب سے جو حاجت آپ کو ہے وہ طلب کریں. اس وقت پوری دنیا اللہ کے حضور پریشان ہے. سب سے التجا ہے، سب سے درخواست ہے کہ اللہ رب العالمین سے پوری دنیا کے لیے امن اور سلامتی طلب فرمائیں، اور حاجت یہ جو نماز ہے، نماز حاجت، چونکہ اس کی کوئی صریح اور صحیح دلیل موجود نہیں ہے، اس لیے اس کو پڑھنے کی کوئی ضرورت بھی نہیں ہے. ہم
اپنے رب سے ہر حالت میں ہر طرح سے اپنی حاجت کو اپنی زبان میں بھی پیش کر سکتے ہیں اور کوئی چیز مانے نہیں ہے. اللہ رب العالمین تو فرماتا ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب, اگر آپ سے میرے بندے میرے بارے میں پوچھیں تو بتا دیجئے فَإِنِّي قَرِيب. تو اللہ رب العالمین تو قریب ہے, ہماری پکار کو سنتا ہے, ہماری دعاؤں کو سنتا ہے. اللہ رب العالمین ہماری دعاؤں کو قبول فرما اور ہمیں امن اور سلامتی عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ جن ایام سے ہم گزر رہے ہیں اللہ رب العالمین ان میں برکت اور اپنی فرما برداری کے لیے ہمیں وہ مواقع عطا فرمائے جو کہ جن سے ہم تجھے راضی کر سکیں, اور بدعتوں سے اللہ رب العالمین ہمیں محفوظ فرما لے. آمین یا رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الی النور